الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم وشقاوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزيزان الكرامي قدر، آج کی اس بابرکت اور محترم مجلس میں آپ تمام سربستان بزم ولایت، عاشقان حیدر کرار، برادران اہل سنت، تمام معززین تشریف فرما ہے. اس محترم اجتماع کی خدمت عالیہ میں مسلسل آیت تطہیر کی تلاوت کا شرف حاصل کر رہا ہوں. مجھے اپنی گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے آج کے اس مرحوم کا تذکرہ کرنا ہے جن کی شہادت ہوئی، ان کے جنازے کو یہاں لایا گیا. تابوت خانے میں، تبرک خانے میں نوحہ سرائی کی گئی، رونمائی کی گئی. ملک وجاہت، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. آمین. پوری دنیا کے نزدیک شاید موت مٹ جانے کا نام ہو، فنا ہو جانے کا نام ہو، مگر ہمارے یہاں موت مٹ جانے کا نام نہیں ہے بلکہ زیارت علی کا نام ہے. بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے کے لیے سورہ شورا کی 23 آیت کی تلاوت کرنے لگا ہوں. قرآن مجید کا 42 سورہ سورہ شورا، معروف و مشہور آیت، آیت نمبر 23، ارشاد رب العزت ہو رہا ہے: قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ومن یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا. اے رسول، کہہ دیجئے کہ میں رسالت کا کوئی معاوضہ طلب نہیں کر رہا ہوں، مگر یہ کہ میں طلب کر رہا ہوں، میں سوال کر رہا ہوں
یہ قربا سے مودت رکھیں. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً, اور جو قربا کی مودت کا حسنہ لے کر میرے پاس آئے گا میں اس کے حسنے کو اور حسین بنا دوں گا. صاحبان بزم معرفت, برادران اہل سنت, عالمی اتحاد سے بھرا ہوا پیغام دے رہا ہوں, دعوت فکر تمام برادران ایمانی کو دے رہا ہوں جو کلمہ لا الہ الا اللہ سے آشنا ہے, جو کلمہ محمد رسول اللہ سے آشنا ہے, وہ آئے کہ قرآن کی اس آیت پر تفکر کرے کہ اللہ اور اس کا رسول کس چیز کو طلب کرنے کے لیے سوالی بن کر کھڑے ہیں. قل, اے رسول کہہ دو, لا اسألکم علیہ اجرن, کار رسالت پر کچھ معاوضہ نہیں چاہیے, قربا کی مودت چاہیے. یہ قربا کون ہے, میں کون ہوتا ہوں جو قربا کو بیان کروں. نام قربا کا نہیں لوں گا کیونکہ لطف چلا جائے گا. قرآن صفات بیان کر کے بتلائے گا کہ وہ قربا کون ہے جن کی چوکھٹ پر ہر کوئی جھک سکتا ہے. مزہ تب آئے گا. اللہ سبحانہ و تعالی صفات بیان کر رہا ہے کہ صفات میں بیان کرتا ہوں, قربا کو تم پہچانو. خداوند عالم صفات کے ذریعے سے ہر پیشانی کو دہلیز فاطمہ پر جھکانا چاہتا ہے تاکہ معیار واضح ہو جائے. صفات کے ذریعے سے علی کے کمالات واضح ہو جائے, صفات کے ذریعے سے حسن کا حسن واضح ہو جائے, حسین کی عظمت واضح ہو جائے, سجاد کے سجدے واضح ہو جائے, باقر کا علم واضح ہو جائے, صادق کی طہارت واضح ہو جائے, قاسم کی عیبت واضح ہو جائے, علی رضا کی سخاوت واضح ہو جائے, محمد تقی کا جود و کرم واضح ہو جائے, علی النقی کی نقابت واضح ہو جائے, حسن العسکری کی حیبت واضح ہو جائے, بارہویں کا وجود واضح ہو جائے تو دنیا کو پتا چلے کہ دہلیز فاطمہ کا ہر فرد وہ ہے کہ جو اس کی وجود پر دلیل ہے. پاک سیدہ آپ سے راضی ہو, مولا آپ سے راضی ہو, آل محمد آپ سے راضی ہو, سلام ہو آپ کی معرفت پر, سلام ہو آپ کے جذبہ ایمان پر, سلام ہو آپ کے ادراکات پر, آپ کی تفہیم پر, آپ کی سوچ پر, آپ کی فکر کی بلندی پر. اللہ کا سلام ہو, فرشتوں کا درود ہو, محمد و آل محمد کی نظر ہو. میرے عزیزو کیا کہا, قل لا اسألکم, اے رسول کہہ دو کچھ نہیں مانگتا, میں ممبر سے صرف معیار بیان کروں گا, دعوت فکر دے رہا ہوں. اہل سنت والجماعت, برادران عزیز تشریف فرما ہے, میرے بزرگ تشریف فرما ہے, قابل احترام تشریف فرما ہے, میں صرف دعوت فکر دوں گا کہ فکر کرنا ہم کسی کی ہر کسی کی ذمہ داری ہے کہ فکر کرے, تفکر کرے. معیار بیان کر رہا ہے, پہلا معیار یہ ہے کہ قربا کون ہے. کم سے کم قربا ایسے ہونے چاہیے جن کی محبت اس کے نزدیک حسنہ کہلائے. قربا کم سے کم اتنے ہونے چاہیے, قربا کی قیمت کم از کم اتنی ہونی چاہیے کہ اس کی بارگاہ میں ان کی محبت حسنہ کہلائے. بس یہ معیار ہے پہلا. دوسرا معیار, لا اسألکم, سوال نہیں کر رہا. اے امت مسلمہ,
भर दो चोली मेरी या मोहम्मद कहने वालों, मोहम्मद मुस्तफा कुर्बा की मवद्दत के लिए सवारी बनकर खड़े हैं। अल्लाह अकबर, तवज्जो कीजिएगा, कुर्बा की मवद्दत के लिए सवारी बनकर खड़े हैं। सनोनी को गुट्टी पिलाने वाला सवाल कर रहा है, अतागर सवाल कर रहा है, जिनके दरवाजे से कोई खाली पलटा नहीं वो सवाल कर रहा है। ला असअलुकुम, कह दो मैं कुछ नहीं मांगता, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, सिर्फ कुर्बा की मवद्दत मांगता हूं। मेरे अजीजों, सवाल की दो चाहते हैं, तीन जाविये हैं, समझ लीजिए बात खत्म। सवाल की दो चाहते हैं, सवाल या तलब के लिए होता है, सवाल या इम्तिहान के लिए होता है। एक सवाल तलब के लिए होता है, मैं नहीं जानता तो मैं सवाल करूंगा, ये सवाल बराए तलब है। एक सवाल बराए इम्तिहान है, मैं जानता हूं आपको जानना चाहता हूं तो सवाल करूंगा। अब सवाल बराए तलब की के तीन जाविये हैं, या बड़ा छोटे से सवाल करता है, या बराबर वाला बराबर वाले से सवाल करता है, या छोटा बड़े से सवाल करता है। अब तीनों जाविये को समझते जाइए कि अगर बड़ा छोटे से सवाल करे तो इसे अमर कहते हैं, बराबर वाला बराबर वाले से सवाल करे तो इसे इल्तिमास कहते हैं, छोटा बड़े से सवाल करे तो इसे सवाल कहते हैं। छोटा बड़े से सवाल करे तो इसे सवाल कहते हैं। अब इतना बड़ा इतने छोटों से सवाल कर रहा है, कुल अमर का सेगा है, अल्लाह कह रहा है, रसूल कह दो, अमर अल्लाह का है, मैं हुक्म देता हूं कि तू सवाल कर। रसूल पर सवाल करना वाजिब है, अल्लाह अकबर, समझते चलिएगा, रसूल पर सवाल करना वाजिब है। अब अजरे रिसालत में मवद्दत कुर्बा मांगना रसूल पर वाजिब हो जाए तो अजरे रिसालत देना उम्मत पर कितना वाजिब होगा। बोले जिसकी नमाज सलामत रखे, मौला आपकी फिक्रों को आबाद रखे, मौला आपके यकीनों को सलामत रखे। ला असअलुकुम इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, मेरे अजीजों, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, सिर्फ कुर्बा की मवद्दत चाहिए। मैंने शुरू में अर्ज किया था कि हम सिफात बयान करेंगे, कुर्बा को समझना आपका काम है। देखिए, रसूल पर वाजिब है कि मवद्दत कुर्बा को उम्मत से तलब करे। कुल कह दो, ला असअलुकुम, कुछ नहीं मांगता, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, मांग। जब रसूल पर मांगना वाजिब है तो उम्मत पर देना औजब है। जो वाजिब की सुपरलेटिव डिग्री है ना, उसे कहते हैं औजब। उम्मत पर देना औजब है। असअलुकुम, एक और बात वाजह कर दूं, मैं यार आप पहचानेंगे, दलील में बयान करूंगा। बाजार में गए, कपड़ा खरीद के लाए, दुकानदार को पैसे नहीं दिए, दर्जी को देकर कपड़े सिलवाए, आपने कपड़े पहन लिए, कपड़े पहनकर आप मुसल्ला पर खड़े हो गए। शिया सुन्नी सारी किताबें लिखती है कि उसकी नमाज नहीं होती, मैं दावत फिक्र दे रहा हूं, उसकी नमाज नहीं होती जो खस्बी कपड़े पहनकर खुदा की बारगाह में खड़ा होता है।
جو رسمی کپڑے پہن کر خدا کی بارگاہ میں کھڑے ہوتا ہے, قیمت ادا نہیں کی. جب کپڑے کی اجرت نہ دو تو تیری نماز نہیں رہتی, اجر رسالت نہ دو تو کون سی عبادت. مولا آپ کی فکر اور بات کریں, بولے جس کی زبان سے کتنی ضمانت ہے. سب پاک نعلین سے اڑتے ہوئے کرت کے حسین اور متبرک ذرات کی قسم. تعصب کی عینکیں اتار کے پڑھ رہا ہوں, تعصب کی عینکیں اتار کر سننے کی کوشش کریں. دعوت فکر دے رہا ہوں کہ جب غصبی لباس سے نماز نہیں ہوتی کہ جس کی اجرت نہیں دی گئی, تو اجر رسالت کی ادائیگی کے بغیر کون سی عبادتیں کر رہے ہیں, کون سی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں. میرے عزیزوں, قربات کو سمجھنے کی کوشش کریں, قرآن سے سمجھے, احادیث سے سمجھے. میں حدیثیں بیان نہیں کروں گا, میں صرف قرآن پڑھوں گا, کیونکہ کتنے عرصے سے سنتے آئے ہیں کہ قرآن ہی کافی ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. قرآن کافی سمجھ کر ہم پڑھیں گے, قرآن کافی ہے. سنیے ذرا, قربا کسے کہتے ہیں؟ قربا, قربا کی تین, قربا کے ٹوٹل تین زاویے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. علماء تشریف فرمائے, پڑھے, پڑھا لکھا مجمع ہے, بڑی ذمہ داری سے. مجھے ممبر کے تقدس کا بھی خیال ہے, مجھے مکتب تشیع کی عظمت کا بھی خیال ہے. وہ مکتب جو علی سے تعلق رکھتا ہے اس کی عظمت کا خیال رکھنا ہے. وہ مکتب جو تحلیز فاطمہ سے ابھر کر معراج پاتا ہے اس کی عظمت کا بھی خیال رکھنا ہے. جی مولا کے سلام. قربا با اعتبار فاصلہ, یہ مائک میرے قریب ہے بنسبت آپ کے, آپ میرے قریب ہیں بنسبت آپ کے پیچھے رہنے والے سے, وہ مجھ سے قریب ہے بنسبت ان سے پیچھے رہنے والوں سے. تو اسے کہتے ہیں قرب بنسبت فاصلہ, فاصلے کے معیار سے قرب. دوسرا زاویہ ہے قرب باعتبار رشتہ, بیٹا قریب ہے بھائی سے, بھائی قریب ہے بھتیجے سے, بھتیجا قریب ہے اس کے پیچھے کے رشتہ دار سے. تو قرب باعتبار فاصلہ, قرب باعتبار رشتہ, قرب باعتبار رتبہ. کوئی رتبے میں آگے ہے, کوئی رتبے میں پیچھے ہے. 124,000 انبیاء, کوئی اللہ کا بیٹا نہیں, کوئی اللہ کا بھائی نہیں, کوئی اللہ کا مامو نہیں, کوئی اللہ کا چاچا نہیں. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے ایک رسول کو دوسرے رسول پر فضیلت دی ہے. تو یہ ترتیب رتبے کے اعتبار سے ہے. تو قرب کے تین معنی ہے, قرب باعتبار فاصلہ ہو تو اسے قرب کہا جاتا ہے, اگر رشتے کے اعتبار سے ہو اسے اقربا کہا جاتا ہے, اگر رتبے کے اعتبار سے ہو تو اسے قربا کہا جاتا ہے. اب کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں رسول کی محفل میں ہوں تو میں قربا ہوں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرا رشتہ رسول سے ہے تو میرا تعلق قربا سے ہے. تو قربا وہی ہوگا کہ جو کبھی بزم رسالت میں آئے تو رسول کو مسند چھوڑ کے اٹھنا پڑتا ہے. اللہ سلامت رکھے.
زیادہ قربا کی تعریف اور کون کر سکتا ہے؟ خدا کی قسم مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک، وہ گھر دکھائے، وہ بچہ دکھائے کہ جو پشت رسول پہ آئے تو رسول کو نماز روک دی. شاد رکھے خدا بندی علم مولا کے صدقے میں، یہ گھرانہ ایسا ہے کہ بچہ پشت پہ آ جائے تو نماز رسول رک جاتی ہے، باپ کاندھوں پہ آ جائے تو کعب و قوسین کو چھوتا ہے، ماں مسجد میں آئے تو رسول کو منبر چھوڑنا پڑتا ہے. بولے جس کی زبان فکر کی ضمانت ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے بولے. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا. اب جو اس بڑی نیکی کو لے کر آئے گا میں اس کے حسن کو اور حسین بنا دوں گا. وعدہ یہ پروردگار ہے. توجہ کیجئے گا، حسنہ کا کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ نیکی. جتنی سوچ ہوگی اتنا ہی ترجمہ کریں گے نا ہم، جبکہ حسنہ اس سے بھی بلند ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں، روزانہ نماز کے قنوت میں پڑھتے ہو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ. اس حسنہ کی جگہ پر ذرا نیکی رکھ کر ترجمہ کریں، اے اللہ مجھے دنیا میں نیکی دے. اللہ نیکی نہیں دیتا، نیکی بندہ کرتا ہے، حسنہ اللہ دیتا ہے. حسنہ یہاں پر نیکی نہیں، حسنہ اس سے بلند ہے. خدا کی قسم تاریخ خاموش رہ جاتی، بشر کی فکروں پر پردے پڑ جاتے اگر باب سلونی سے حسنہ کی تعریف واضح نہ ہوتی. مولا سے پوچھا، مسجد کا دروازہ ہے، دو تین افراد جمع ہوئے، تعداد مجھے نہیں پتا کہ کتنے تھے، شاید دو تھے یا تین تھے. بارگاہ امیر المومنین میں آئے کہ نماز کا وقت ہو رہا ہے، علی کو مسجد کے دروازے پر روک دیتے ہیں، علی سے فہرست بنوا دیتے ہیں، یا علی حسنات کی فہرست بنا دیجئے، سیئات کی فہرست بنا دیجئے، کون کون سا کام حسنہ ہے، کون کون سا کام سیئہ ہے، مولا ہمیں فہرست چاہیے. مقصد سوال کو طلب کرنا نہیں تھا، علی کی نماز قضا کروانی تھی. یہ باب مدینۃ العلم کا شیوا تھا کہ علی ہمیشہ جواب مختصر دیتے تھے. جب پوچھا گیا نا میرے مولا سے کہ بتائیے کون کون سے جانور انڈے دیتے ہیں، کون کون سے جانور بچے دیتے ہیں، علی کا جواب کتنا لمبا تھا؟ بالکل بھی نہیں. جس کے کان اندر ہے دے دیتا ہے، جس کے کان باہر ہے وہ. لوگ کہتے ہیں نا کہ مولا کائنات نے سورج کو پلٹا ہے، کوئی کمال نہیں ہے سورج کو پلٹانا، یہ تو علی کے نوکر کرتے ہیں. خدا کی قسم یہ تو علی کے نوکر کرتے ہیں. علی نے سورج کو اس لیے پلٹایا، دلیل دے رہا ہوں میں، لوگ سورج کو سجدہ کرتے تھے، علی نے پلٹا کے بارگاہ الہی میں پیشانی رکھ کے بتایا یہ خدا نہیں، جس کو پلٹا کر جو زمین پر سجدہ کرتا ہے وہ خدا، جس کے لیے سجدہ کرتا ہے وہ خدا ہے. تو میرے مولا سے مسجد کے دروازے پہ پوچھا گیا، یا ابو الحسن حسنات کی فہرست بتائے،
سیاحت کی فہرست بنائے، ہمیں پتا چلے کہ کون سا کام حسنا ہے، کون سا کام سیاح ہے، کیا کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے، کیا نہ کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ ہمیں حسنات کی فہرست اور سیاحت کی فہرست چاہیے۔ مولا مسکرائے، رکے نہیں، قدم آگے بڑھ رہے تھے۔ ارے بے وقوف، کس نے کہا حسنات کی لمبی فہرست ہوتی ہے، کس نے کہا سیاحت کی لمبی فہرست ہوتی ہے؟ کہا ہوتی حسنت و بغضی سیاح، میری محبت حسنا ہے، مجھ سے دشمنی سیاح۔ میری محبت حسنا ہے اور میرا بغض سیاح ہے۔ معیار بیان کر دیا، معیار قرآن صفتیں بیان کرتا ہے، پہچانا جاتا ہے بصیرت سے۔ ابن مکفوف، توجہ کیجیے گا، بصیرت کیا ہے؟ ابن مکفوف ایک نابینا تھے، اندھے تھے، بینائی نہیں تھی۔ مسجد کے اندر تشریف فرما ہے، ایک شخص آیا نماز پڑھی، دوسرا آیا نماز پڑھی، تیسرا آیا نماز پڑھی۔ جب پانچویں نمبر پر پانچویں امام تشریف لائے، ابن مکفوب اپنی جگہ سے اٹھا، کہا السلام علیک ابن رسول اللہ، مولا آپ پر میرا سلام ہو۔ برابر میں ابو بصیر نے پوچھا، ابو بصیر نے پوچھا ابن مکفوف تجھے پتا ہے اتنے لوگ مسجد میں آ رہے ہیں جا رہے ہیں، تو نے فرزند رسول کو کیسے پہچانا؟ ابو بصیر کا شانہ ہلا کے ابن مکفوف نے بتا دیا، ارے ابو بصیر، امام کو دیکھنے کے لیے ظاہری آنکھ نہیں، دل کی آنکھیں چاہیے۔ امام بصارت سے نہیں بصیرت سے پہچانے جاتے ہیں، قرآن کی آیتیں بھی بصارت سے نہیں بصیرت سے پہچانی جاتی ہے۔ جب انسان بصیرت کی نظر سے آیات الہی کی تلاوت کرے تو نکل آتا ہے، معلوم ہوتا ہے کس کی عظمت کیا ہے، کس کا مقام کیا ہے۔ لا اسألکم، اے رسول کہہ دو سوال نہیں کرتا۔ امت اسلامیہ یہ بات یاد رکھے، مانگنے کے کئی طریقے ہیں۔ کہیں سگنل آیا، آپ کی گاڑی رکی، ایک صاحب آتا ہے آپ کی کانچ کو کھٹکھٹاتا ہے، دستے سوال دراز کرتا ہے، آپ کانچ کو نیچے کرتے ہیں، اس کے ہاتھ میں سبقہ دے دیتے ہیں۔ یہ طریقہ ہے نا مانگنے کا، وہ مانگ کے چلا جاتا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا، مانگنے والا پیچھے کھڑا ہوتا ہے، کسی اور کو آگے رکھتا ہے، اشارہ کرتا ہے جا اس سے مانگ، وہ آ کے کانچ کھٹکھٹاتا ہے، وہ مانگتا ہے، آپ دیتے ہیں تو آپ نے دونوں کو عطا کیا، اس کو بھی دیا جو مانگ رہا تھا، اس کو بھی دیا۔ اب امت اسلامیہ یاد رکھے، اگر اجر رسالت دیا تو اللہ بھی راضی، رسول بھی راضی، اگر اجر رسالت نہ دیا تو اللہ کو بھی ناراض کیا، مصطفیٰ کو بھی ناراض کیا۔ امت سے اجر رسالت مانگا گیا، پتھر نہیں مانگے گئے تھے، امت سے اجر رسالت مانگا گیا تھا، دیا امت نے، دیا۔ علی سلونی کہہ رہے تھے امت نے تلواریں زہر میں بجھانا شروع کر دی۔ پاک سیدہ حق مانگنے گئی تھی، امت نے دیا اجر رسالت، امت نے دیا۔ حسن مجتبیٰ کو بھی امت نے اجر رسالت دیا۔ بس بات حسن تک آئی نا،
میں یہیں پہ رک رہا ہوں. زہر کے اثر نے حسن کے پورے وجود کو مسموم کر دیا تھا. مجھے مقتل ذرا تفصیل سے پڑھنا ہے. حسن کے وجود کو مسموم کر دیا تھا زہر کے اثر نے. سامنے تشت پڑا تھا, حسن کے جگر کے ٹکڑے دہن مبارک سے تشت میں آ رہے تھے. ایک مرتبہ دروازے سے زینب کی آمد ہو گئی. حسین سے کہا, حسین جلدی سے اس تشت کو چھپا لو, کہے زینب کی نظر نہ پڑ جائے. چھوٹا سا بچہ تھا, دوڑتا ہوا آیا, باپ کے سینے پہ جا کے گرا. فرمانے پکار کے کہا, قاسم باپ کے سینے میں تکلیف ہے, ہٹ جاؤ. حسن مصطفیٰ کی آواز آئی, فرمان روکنا مت میرے قاسم کو, روکنا مت. قاسم کے آنے سے میرے سینے میں تکلیف نہیں ہوتی, میرے سینے کو آرام ملتا ہے. تمہیں پتا ہے مجھے ابھی کربلا یاد آ رہی ہے. تعویز کی طرح چپک گئے قاسم. میں مسائل پڑھنے سے پہلے میرے ذہن میں تبادر کر رہا ہے زیارت ناحیہ کا وہ جملہ جہاں امام زمانہ فرماتے ہیں, سلام ہو میرے اس جد پر کہ جن کی دائیں جانب کی پسلیاں ٹوٹ کر بائیں طرف آ گئی تھی. پڑھیے گا ضرور زیارت ناحیہ, ضرور پڑھیے گا. سلام ہو میرے اس جد پر کہ وہ شمر جالس علی صدری, کہ شمر ان کے سینے پر سوار تھا اور 70 قدم کے فاصلے پر بہن دیکھ رہی تھی. اللہ اکبر. سلام ہو اس شید الخدیب پر, اس داڑھی پر جو خون سے خضاب ہو گئی تھی. سلام ہو اس سر پر جو نیزے پر بلند تھا قرآن کی تلاوت. سلام ہو ان سروں پر جن سے چادریں چھینی گئی. سلام ہو ان کلائیوں پر جن پر رسی. میرے عزیزوں ضرور پڑھ لیجیے گا زیارت ناحیہ, ضرور پڑھ لیجیے گا. اللہ اکبر. آپ کو نہ کسی دلیل کی ضرورت ہوگی, نہ کسی مصاحب میں کسی حجت کی ضرورت پڑے گی, نہ کسی حوالے کی ضرورت پڑے گی. میرے مولا نے سب بیان کر دیا. زیارت ناحیہ کس کے اوپر کون سا ظلم ہوا. اللہ اکبر. کربلا کی سرزمین تھی. قاسم ابن حسن بہت بہادر تھے. صاحبان اولاد کا مجمع ہے, مجھے بہت احتیاط سے مصائب کے کچھ جملے پڑھنے ہیں. اللہ آپ کی اولادوں کو سلامت رکھے, اللہ ماؤں کی گودیوں کو آباد رکھے. بہت احتیاط سے جملے پڑھوں گا. بڑے بہادر قاسم ابن حسن, بڑے بہادر حسین کے خیمے میں آ کر پوچھتے ہیں, چچا جان کیا کل کے شہیدوں میں میرا نام ہے؟ ایک مرتبہ حسین ابن علی حسرت کی نگاہ سے قاسم کے وجود کو دیکھنے لگے. قاسم بیٹا, کل کے شہیدوں میں تو 6 ماہ علی اصغر کا نام بھی ہے. یہ جملہ سننا تھا قاسم نے ایک مرتبہ جلال کے عالم میں کہا, چچا جان کیا اصغر بھی شہید ہوں گے؟ کہا بیٹا اصغر بھی شہید ہوگا. اور پھر رو کے فرمایا, چچا جان کیا یہ اشقیا ہمارے خیموں میں داخل ہوں گے؟ اللہ اکبر. زینب کبرا سے ام فروا محو گفتگو تھی. باہر سے بچے کے رونے کی آواز آئی. فروا زینب کبرا سے فرماتی ہے, شہزادی لگتا ہے یہ میرا یتیم ہی رو رہا ہے. جب کوئی بچہ یتیم ہو جاتا ہے نا, ماں کو بڑی فکر رہتی ہے کہ میرا یتیم رونے نہ پائے, میرے یتیم پر کوئی ہاتھ نہ اٹھائے, میرے یتیم کو کچھ کہہ نہ دے. فروا کہتی ہے, لگتا ہے میرا یتیم رو رہا ہے. شہزادی میں ذرا دیکھ کر آتی ہوں. فروا باہر آئی, دیکھا واقعی قاسم ابن حسن اپنی پیشانی کو دونوں گھٹنوں پر رکھ کے گریا فرما رہے ہیں. قریب آ کر شرح ہلایا, ماں کے لخت جگر, اے میرے نور عین, بیٹا رونے کی وجہ کیا ہے؟ کہا اما
میں چچا جان کے خیمے میں گیا تھا, میں نے مرنے کی اجازت مانگی, میرے چچا کہنے لگے قاسم تو تصویر حسن ہے, جب بھی حسن کی زیارت کرنا چاہتا ہوں تیرا چہرہ دیکھتا ہوں, میں تجھے کیسے اجازت دوں؟ مجھے شہادت کی اجازت نہیں ملی قاسم, گریا کر رہا. ماں نے شانہ ہلا کے کہا قاسم گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے بیٹا, تیرے دائیں بازو پر تعویذ بندی ہے, تو تعویذ کھول اور پڑھ لے. قاسم رو رہے تھے, تعویذ کھول لیا, تحریر پڑھ لیا, لکھا ہوا تھا یا ولدی یا قاسم, اے میرے بیٹے, اے میرے قاسم, اذا جب تمہارے تم پاؤ اپنے چچا کو اذا وجدتا, اذا وجدت الحسین وحدا فریدا, جب تیرے چچا اکیلے نظر آ جائے تو قاسم اپنی جوانی کو اپنے بابا حسن کی طرف سے چچا پر قربان کر دینا. اجرکم علی اللہ. ایک مرتبہ قاسم کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑی, آنکھوں سے آنسو صاف کیے دوڑتا ہوا چچا کی خدمت میں آیا, کہا چچا جان میرے بابا کا خط ہے آپ ذرا پڑھ لیجئے. ایک مرتبہ حسین نے تحریر حسن دیکھی, قاسم کے گلے میں ہاتھ ڈال دیے, دونوں بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے. وقت آیا, حسین نے تیار کیا, قاسم کو گھوڑے پر سوار کیا, کہا قاسم خدا حافظ. قاسم ابن حسن کے بدن پر زرہ نہیں پہنائی جا سکتی تھی, قاسم چھوٹے تھے, نحیف تھے, کمزور تھے. سلجھنا پہ گھوڑے پہ سوار کیا, قاسم گئے اور پہلے وار میں 35 دشمنوں کو فنار کیا, واپس پلٹ گیا ہے. پھر حسین نے تیار کیا, میدان کارزار کی جانب بھیجا. ازرق شامی کے تین بیٹے تھے, تینوں پہلوان تھے, ایک ایک کر کے قاسم نے فنار کیا. جب وقت آ گیا پتا چلا کہ یہ علی کا پوتا ہے, پتا چلا حیدر کرار کا پوتا ہے. چاروں طرف سے دشمنوں نے گھیر لیا. میرے عزیزوں, میں بہت احتیاط سے ایک جملہ پڑھوں گا, دل پہ ہاتھ رکھ کے پڑھوں گا, بڑے ہمت سے سننا. قاسم کربلا کا واحد شہید ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. سارے شہداء پہلے شہید ہوئے, پھر ان کے جنازوں کو پامال کیا. واحد شہید ہے کربلا کا جو اپنی زندگی میں پامال ہو گیا, چچا میری مدد کا. اجرکم علی اللہ. گھوڑے کی زین سے قاسم کا گرنا تھا, ایک مرتبہ حسین سلجھنا پہ سوار ہوئے, میدان کی طرف گئے. میرے عزیزوں, حسین کو آتے دیکھ کر دائیں جانب کی فوج بائے گئی, بائیں جانب کی فوج آئے گئی, درمیان میں قاسم کا جنازہ. اجرکم علی اللہ. قاسم کی عظمت کو وہی سمجھے گا جس کے گھر میں جوان بیٹا پل رہا ہو, جو صاحب اولاد ہے. قاسم کی عظمت کو وہی سمجھے گا. گرد چھٹ گیا, حسین پہنچے. اینا اینا ولدی قاسم, کہاں ہو میرے بیٹا قاسم, ذرا آواز دو, تیرا چچا تیری فریاد سننے آیا ہے. کوئی جواب نہ آیا. حسین متوجہ ہو گئے, کہیں سے پسلیاں ملی, کہیں سے بازو ملے, کہیں سے سر ملا. ایک ایک حصے کو جس طرح مالی صبح کو پھول چنتا ہے, ایسے حسین نے قاسم کے جنازے کے ٹکڑے جمع کرنا شروع کر. ابھی زیارت برآمد ہوگی, ابھی تابوت نکلے گا, ابھی شمی برآمد ہوگی, لیکن دل تھام کے ایک جملہ سنیے گا. میرے عزیزوں, اس ماں پہ کیا گزری ہوگی جب حسین پلٹ کے آئے ہوں گے. ایک مرتبہ فروا دروازے پہ آئی, حسین کو آتے دیکھا, جاتے ہوئے قاسم کے ساتھ گئے تھے, آتے ہوئے اکیلے آئے, مگر کاندھے پر گٹڑی تھی. گھبرا کر شہزادی زینب سے پوچھنے لگی, شہزادی مولا اکیلے گئے تھے, آتے ہوئے کٹڑی لے کر آ رہے ہیں. زینب نے آواز دی, فضا فروا کو سنبھال لو. فضا نے فروا کو سنبھالا, زینب درخے میں پہ آئے, حسین پہنچے.
کٹھری زمین پہ رکھا. قاضی نے خبردار قاسم کی ماں کو نہ بلانا, ماں برداشت نہیں کر سکے. اللہ رحمت کرے.